आज की इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि प्रोस्टेट आखिर होता क्या है, ये क्यों बढ़ता है और कौन सी रोज़ाना की गलतियां हैं जो इस बीमारी को ख़तरनाक बना देती हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको भी रात को बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है? पेशाब खुलकर नहीं आता, कतरे कतरे आता है। पेशाब के बाद भी ऐसा महसूस होता है कि अभी मसाना मुकम्मल खाली नहीं हुआ। और सबसे खतरनाक बात यह है कि बहुत से लोग इस अलामात को सिर्फ उम्र का असर समझकर नज़रअंदाज करते रहते हैं। हालांकि बाज़ औक़ात यही मसला प्रोस्टेट की खराबी, सोजन या बढ़ते हुए प्रोस्टेट ग्लैंड्स की अलामात होता है। आजकल 40 साल के बाद ये मसला बहुत तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि अक्सर मर्द शर्म या लापरवाही की वजह से वक्त पर इलाज नहीं करवाते। शुरू में मसला छोटा होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता यही बीमारी इंसान की नींद, रोज़मर्रा ज़िंदगी, कमज़ोरी, अज़वाजी ज़िंदगी और ज़हनी सुकून तक को मुतासर करना शुरू कर देती है। आज की इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि प्रोस्टेट आखिर होता क्या है, ये क्यों बढ़ता है और कौन सी रोज़ाना की गलतियां हैं जो इस बीमारी को ख़तरनाक बना देती हैं। इसकी अलामात क्या होती हैं और होम्योपैथिक इलाज, घरेलू एहतियात और ज़रूरी तदाबीर कौन सी हैं जिससे इस मसले को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। सबसे पहले ये समझ लें कि प्रोस्टेट एक छोटा सा ग्लैंड होता है जो सिर्फ मर्दों में मसाने के नीचे मौजूद होता है। जवानी में इसका साइज छोटा रहता है, लेकिन उम्र बढ़ने के साथ साथ बाज़ मर्दों में ये ग्लैंड बड़ा होना शुरू हो जाता है। जब प्रोस्टेट बढ़ता है तो ये पेशाब की नाली पर दबाव डालना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से पेशाब के मसाइल पैदा होते हैं। शुरू में अलामात बहुत हल्की होती हैं, जैसे पेशाब देर से शुरू होना, पेशाब की धार कमज़ोर होना, बार बार वॉशरूम जाना या रात को एक दो बार उठना। लेकिन जब इंसान इन अलामात को मुसलसल नज़रअंदाज करता है तो मसला बढ़ने लगता है। बाज़ लोगों में पेशाब रुकने लगता है, जलन शुरू हो जाती है और कुछ लोगों को इन्फेक्शन भी हो जाता है। बात करते हैं उन गलतियों की जो प्रोस्टेट के मसले को तेजी से बढ़ा देती है। सबसे पहली गलती ये है कि पेशाब को ज्यादा देर तक रोकना। बहुत से लोग मसरूफियत, सफर या सुस्ती की वजह से पेशाब रोकते रहते हैं। इससे मसाने और प्रोस्टेट दोनों पर दबाव बढ़ता है और आहिस्ता आहिस्ता मसाइल शुरू हो जाते हैं। दूसरी खतरनाक गलती ये है पानी कम पीना। कुछ लोग जानबूझकर पानी कम पीते हैं ताकि इन्हें बार बार वॉशरूम न जाना पड़े, लेकिन ये आदत उल्टा नुकसान करती है। जिस्म में पानी कम होता है, पेशाब गाढ़ा हो जाता है, जलन बढ़ जाती है और इन्फेक्शन के इम्कानात बहुत बढ़ जाते हैं। तीसरी बड़ी गलती ये है कि हर वक्त बैठे रहना। आजकल बहुत से लोग पूरा दिन कुर्सी पर बैठे रहते हैं। ऑफिस वर्क, मोबाइल, कंप्यूटर या गाड़ी चलाने की वजह से जिस्मानी हरकत कम हो जाती है। मुसलसल बैठे रहने से पेल्विक एरिया में ब्लड सर्कुलेशन मुतासर होती है, जो प्रोस्टेट के मसाइल को बढ़ा सकती है। चौथी गलती यह है कि मसालेदार और फास्ट फूड ज्यादा इस्तेमाल करना। बहुत ज्यादा मिर्च मसाला, कोल्ड ड्रिंक्स, चाय, कॉफी, सिगरेट और तम्बाकू बाज़ लोगों में प्रोस्टेट की अलामात को मजीद खराब करते हैं। कुछ लोगों को इन चीज़ों के बाद पेशाब की जलन और बार बार पेशाब आने की शिकायत ज़्यादा हो जाती है। पांचवी गलती की बात करें, वो है अलामात के बावजूद इलाज न करवाना। बहुत से लोग सिर्फ इसलिए डॉक्टर के पास नहीं जाते क्योंकि इन्हें लगता है ये तो बढ़ती उम्र में होता ही है। याद रखें, हर बार पेशाब का मसला सिर्फ उम्र की वजह से नहीं होता। बाज़-औक़ात ये इन्फेक्शन, शदीद सोजन या किसी बड़ी बीमारी की अलामत भी हो सकती है। छठी गलती ये है कि रात को बहुत ज़्यादा चाय या पानी पीना। इसकी वजह से रात भर बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ सकता है। नींद खराब होने से जिस्मानी कमजोरी, चिड़चिड़ापन और थकावट बढ़ने लगती है। कुछ मर्दों में प्रोस्टेट की अलामात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं। पहले सिर्फ रात को एक बार पेशाब के लिए उठते हैं, फिर दो बार, फिर तीन बार उठते हैं। बाज़-औक़ात इंसान पूरी रात सुकून से सो भी नहीं पाता। कुछ लोगों को पेशाब के बाद कतरे आने लगते हैं, जबकि कुछ को ऐसा लगता है कि मसाना मुकम्मल खाली ही नहीं हुआ। बाज़ मरीजों को पेशाब शुरू करने में वक्त लगता है और काफ़ी देर वॉशरूम में रहते हैं, लेकिन पेशाब आसानी से नहीं आता।
کچھ لوگوں کو پیشاب کے دوران درد یا جلن بھی محسوس ہوتی ہے۔ اگر یہ علامات مسلسل موجود ہیں تو انہیں ہرگز نظر انداز نہ کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ہر پراسٹیٹ کا مسئلہ خطرناک ہوتا ہے؟ نہیں، بہت سے مردوں میں صرف پراسٹیٹ گلینڈ بڑھتا ہے، جسے بینائن پراسٹیٹ انلارجمنٹ کہا جاتا ہے، اور یہ عمر کے ساتھ عام ہو سکتا ہے، لیکن اصل مسئلہ تب بنتا ہے جب انسان علاج اور احتیاط نہ کرے۔ اگر پراسٹیٹ زیادہ بڑھ جائے تو بعض اوقات پیشاب مکمل بند بھی ہو سکتا ہے، جو ایک ایمرجنسی صورتحال بن جاتی ہے۔ کچھ لوگوں میں بار بار انفیکشن، بلیڈر کی کمزوری یا گردوں پر بھی اثر پڑتا ہے، اس لیے وقت پر تشخیص اور علاج بہت ضروری ہے۔ بات کرتے ہیں احتیاطی تدابیر کی۔ سب سے پہلی اپنی روزانہ کی روٹین بہتر کریں۔ زیادہ دیر مسلسل نہ بیٹھیں، ہر 1 گھنٹے بعد کچھ دیر چہل قدمی بہت ضروری ہے۔ روزانہ واک یا ہلکی ایکسرسائز ضرور کریں تاکہ بلڈ سرکولیشن بہتر رہے۔ پانی مناسب مقدار میں پئیں، لیکن رات سونے سے 2 گھنٹے پہلے پانی اور چائے کم کریں تاکہ رات کو بار بار اٹھنا کم ہو۔ سگریٹ، تمباکو، گٹکا جیسی چیزوں سے مکمل پرہیز کریں کیونکہ یہ جسم کے کئی حصوں کے ساتھ پراسٹیٹ کو بھی متاثر کرتی ہے۔ وزن کو کنٹرول میں رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ موٹاپا بہت سی بیماریوں کی جڑ ہے اور بعض تحقیقات میں موٹاپے کو پراسٹیٹ کے مسائل سے جوڑا بھی گیا ہے۔ اس لیے روزانہ جسمانی حرکت ضروری ہے۔ قبض بھی پراسٹیٹ کے مریضوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ جب قبض ہوتی ہے تو پیلوک ایریا پر دباؤ بڑھتا ہے جس سے علامات زیادہ محسوس ہوتی ہیں۔ اس لیے فائبر والی غذا، پھل، سبزیاں اور پانی کا استعمال بڑھا دیں۔ اب بات کرتے ہیں ہومیوپیتھک علاج کی۔ ہومیوپیتھی میں دوا مریض کی مکمل علامات کے مطابق دی جاتی ہے، اس لیے مکمل علاج کے لیے کسی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ ضروری ہے۔ ہومیوپیتھی میں کچھ میڈیسن ایسی ہیں جو پراسٹیٹ کے لیے بہت مفید ہیں۔ پہلی دوا سابیل سیرالیٹا پراسٹیٹ انلارجمنٹ میں بہت معروف دوا سمجھی جاتی ہے۔ ایسے مریض جنہیں بار بار پیشاب آئے، رات کو کئی بار اٹھنا پڑے یا پیشاب کی دھار کمزور ہو، ان میں یہ دوا استعمال کی جاتی ہے۔ دوسری دوا کونیم ان مریضوں میں مفید سمجھی جاتی ہے جن میں عمر کے ساتھ پراسٹیٹ کے مسائل بڑھنے لگتے ہیں، پیشاب رک رک کر آتا ہے یا مثانے پر دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ ایک اور دوا ہے تھوجا، بعض ایسے مریضوں میں دی جاتی ہے جنہیں بار بار پیشاب آئے، جلن ہو یا پیشاب کے بعد قطرے آئیں۔ پلساٹیلا بھی پراسٹیٹ کے مریضوں میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے مفید سمجھی جاتی ہے جن کی علامات بدلتی رہتی ہیں، کبھی زیادہ کبھی کم، اور جنہیں چکنائی والی غذا سے مسئلہ زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے لائکوپوڈیم، ان مریضوں میں استعمال کی جاتی ہے جنہیں گیس، پیٹ پھولنا، کمزوری اور پراسٹیٹ کے ساتھ ہاضمے کے مسائل بھی ہوں۔ بات کرتے ہیں اس گھریلو علاج کی۔ گھریلو طریقوں میں کدو کے بیج بعض لوگوں میں بہت مفید سمجھے جاتے ہیں کیونکہ ان میں ایسے غذائی اجزاء موجود ہوتے ہیں جو پراسٹیٹ کی صحت میں مدد دے سکتے ہیں۔ ٹماٹر، سبزیاں، پھل اور ہلکی غذا بھی فائدہ مند سمجھی جاتی ہے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ بعض لوگ انٹرنیٹ یا سوشل میڈیا پر دیکھی گئی دوائیاں خود سے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہر مریض کی علامات مختلف ہوتی ہیں۔ غلط دوا یا غیر ضروری سپلیمنٹس بعض اوقات فائدے کے بجائے نقصان بھی دیتے ہیں۔ 50 سال کے بعد مردوں کو اپنی صحت پر خاص توجہ دینی چاہیے۔ بار بار پیشاب آ رہا ہے، جلن، کمزور دار یا رات کو کئی بار اٹھنے جیسی علامات موجود ہوں تو ٹیسٹ اور معائنہ ضرور کروائیں۔ بعض اوقات بروقت تشخیص بڑی پیچیدگیوں سے بچا سکتی ہے۔ بہت سے مرد اس مسئلے کی وجہ سے ذہنی دباؤ کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ رات بھر نیند خراب ہونا، بار بار واش روم جانا، سفر میں پریشانی یا لوگوں کے سامنے بار بار اٹھنا انسان کے اعتماد کو بھی متاثر کرتا ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اگر وقت پر توجہ دی جائے تو بہت سے لوگ کافی بہتر زندگی گزار رہے ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، جسم چھوٹی چھوٹی علامات کے ذریعے انسان کو پہلے ہی خبردار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اصل سمجھداری وہی ہے جو وقت پر ان اشاروں کو سمجھ لیں۔ اگر آپ اپنے جسم کی بات کو مسلسل اگنور کر رہے ہیں تو چھوٹا مسئلہ آہستہ آہستہ بڑا بن جاتا ہے۔
اگر آپ یا آپ کے گھر میں کسی کو بھی بار بار پیشاب آنا، رات کو کئی بار اٹھنا، پیشاب کی کمزور دھار یا جلن جیسی علامات موجود ہیں تو اسے معمولی بات سمجھ کر نظر انداز نہ کریں۔ اپنی صحت کو اہمیت دیں کیونکہ صحت مند جسم ہی پرسکون زندگی کی بنیاد ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ معلومات فائدہ مند لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔